بہتر حضرات آپ سے گفتگو کروا چکے ہیں. جب موضوع ایک ہو اور بولنے والی جماعت ہو اور سننے والے آپ حضرات ہوں دیگر حضرات ہوں تو کوئی کتنا کہے کہاں تک کہے اور کب تک کہے کوئی نئی بات کرنے کے لیے کھڑا نہیں ہوا. شاید میں وہی روح آپ کے سامنے رکھوں گا جو میرے پیش رہو آپ سے فرما چکے ہیں. تاہم اتنا ضرور ہے کہ میں نیگیٹو کی طرف کم اور پازیٹو کی طرف زیادہ گفتگو کرنے کا ارادہ کرتا ہوں. یعنی میرے سامنے اللہ کے محبوب کا ذکر کرنی ہے اور میں کہا کرتا ہوں تذکرہ اور وہ بھی رحمت عالم کا. روح الامین کی زبان چاہیے اس کو بیان کرنے کے لیے اور صدیق اکبر کا دل چاہیے اس کو سننے کے لیے. بہت نازک موضوع ہے. نفس گم کر کبھی آیت میں تو بار نہیں کی جا. میرے عزیز نے مجھے دعوت سخن دیتے ہوئے اگرچہ کوئی روح متعین نہیں کیا لیکن میں آسانی کے ساتھ بات کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے اپنی گفتگو کا رخ خود متعین کر لیتا ہوں اور اپنی بات کا ٹائٹل خود کنفرم کر لیتا ہوں. روشنی کا سفر اللہ جو اپنی مخلوق پر اتنا رحیم و کریم ہے کہ اس کے لطف و کرم کا احاطہ کرنے کے لیے ہم آج میرا ساتھ نہیں دے سکتے. اس نے عالم انسانیت کو بالخصوص اندھیروں میں نہیں چھوڑا. مادی دنیا میں روشنی کی پہلی لو پہلی چنگاری یا پہلا شعلہ دو لکڑیوں کے ٹکراؤ سے پیدا ہوا ہے. اسے قرآن ان الفاظ کے ساتھ یاد دلاتا ہے اَأَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا ہم نحن المنشئون. دو گیلی لکڑیوں کے ٹکراؤ سے آگ پیدا کرنے کی صلاحیت تم میں ہے یا ہمارا کرم؟ یہ مادی دنیا میں روشنی کا بگننگ پوائنٹ تھا, آغاز تھا. اس نے سفر شروع کیا. لکڑیاں جلائی گئی, شعلہ بن کر روشن ہوئی. پھر انسانی عقل و دانش نے مٹی کا ایک دیا بنایا. شاید آپ کو بھی گزشتہ دور کی یہ یاد آپ سے میں ہو
کاٹن کا ایک ٹکڑا اس میں رکھا ہوا ہے, تیل میں اسے ڈال دیا گیا ہے اور وہ چمچما رہا. رات رہ کے گزرنے کو نہیں اور دیا ہے کہ چمچما چمچما کر کچھنے کے قریب آ گیا. شاعر کا ذوق بیدار ہوا اور اس نے کہا, اے شمع تجھ پہ رات کے بھاری ہے کس طرح, ہم نے تمام عمر گزاری ہے. چمار کی لکڑی کے ٹکراؤ سے چنگاری پھوٹی تھی, وہ شعلہ بن کر روشن ہوئی, دیا بن کر جلتی رہی, پھر انسانیت کو دانش نے اسے لیمپ کی شکل دی, جسے آپ ڈالٹین کہا کرتے یا کہا کرتے تھے. پھر اپنے دانش نے اسے اور ترقی دی, وہ گیس کے ساتھ زیادہ تیز روشنی کے ساتھ سامنے آئی. پھر اپنے دانش نے اسے آگے بڑھایا اور آج روشنی کا یہ نظام میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی انتہا کو پہنچا ہوا. چکمار کی لکڑی کے ٹکراؤ سے پھوٹنے والی چنگاری اس جدید دنیا میں اپنے نقطۂ انتہا پر پہنچی ہوئی. جہاں میں صفری میں روشنی کا اہتمام تھا, پھر انسانی آنکھ نے آسمان کے دامن میں ایک ستارہ دیکھا. وہ ایک نہیں پوری انجمن تھی. نظر کو تسکین پہنچی, اس سے بڑے ستارے بھی نظر آئے, چاند دکھائی دیا, اس سے نظر کو اور زیادہ تسکین پہنچی, پھر سورج طلوع ہوا. جب سورج طلوع ہوا تو ستارے بھی معدوم ہو گئے یا آنکھوں سے اوجھل ہو گئے. چاند کی بساط بھی لپٹ گئی اور کرہ ارض پر چلنے والے چراغ بھی سورج کے سامنے روشن نہ رہ سکے. اسے پرانے غریب نے سراج الفاتحہ رہا,
سفر کرتا رہا اسے بھی تکمیل نصیب ہو اسے بھی منزل مل گئی اور وہ منزل وہ تکمیل سراج منیر پہ جو میں نے آپ کے سامنے کتاب اللہ کا حصہ تلاوت کیا یہاں شاہد مبشر نذیر کہا گیا ہے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آخر میں سراج منیر کہا گیا ہے میں آپ کو زیادہ دیر بٹھاؤں گا نہیں میں صرف اسی آخری اس کے آرا پہ بات ہوں سراج منیر آسمان کے سورج کو قرآن نے سراج آج کہا جس میں روشنی کی تو انتہا ہے ہی لیکن حدت کی بھی انتہا ہے آسمان دنیا کے دامن میں چمکنے والے سورج کو سراج آج کہا اور آسمان ہدایت کے سراج منیر کو قرآن نے سراج منیر کہا اس سورج میں حدت کی انتہا ہے اور اس سورج میں رحمت کی انتہا ہے اس سورج سے کسی کو تکلیف بھی پہنچ سکتی ہے لیکن آسمان ہدایت کے سراج منیر سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچ سکتی میں نے کل بھی کہا تھا آج اپنی نجات کے لیے پھر دوہرا تھا میں نے کل بھی کہا تھا امین رب المسلمین نہیں فرمایا رب الانبیاء والمرسلین نہیں فرمایا یہ تو ہے ہی اس میں تو کوئی شک ہی نہیں لیکن میں رب العالمین اپنوں کا بھی رب ہوں اور جو مجھے نہیں مانتے ان پہ بھی میری ربوبیت سایہ کرتا ہے جس طرح اللہ کی ربوبیت کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا اس کے محبوب کی رحمت کا بھی احاطہ نہیں کیا جا سکتا کہاں سے لاؤں وہ الفاظ کہ اللہ کی ربوبیت کا احاطہ ہو سکے اور کہاں سے لاؤں وہ الفاظ تو اس کے محبوب کی رحمت کا احاطہ ہو سکے ایک روشنی جدید دور کے موجودہ سسٹم پہ مکمل ہوئی آسمان کے دامن میں ستاروں سے شروع ہونے والی روشنی سراج بہاج پہ کمپلیٹ ہوئی اور آسمان ہدایت پر سیدنا آدم کے آغاز سے شروع ہونے والی روشنی رحمت عالم پہ اس پہ رب العالمین نے ناز علماء کی دعا فرما دے تو کائنات کی کسی شے سے اللہ تجھے ناز نہیں فرمایا دیکھیے نا قرآن کریم کا آپ مطالعہ کیجیے وہ جب اللہ کی نعمتیں یاد دلاتا ہے کیونکہ یہ پوری کائنات اللہ کی نعمتوں کا گلدستہ ہے
انداز کیا ہے؟ فرمایا ہمارے مہمان بھی
بڑی خوبصورت وادی میں رہتے ہیں یہ قاری بانو, اسے دیوی گلی کہتے تھے, میں نے جا کے اسے شہید گلی کا نام دیا قرار کر کے ساتھ. پہاڑوں کا ایک خاموش سا میسج ہوتا ہے, کبھی آپ نے سنا نہیں؟ سنا نا, اب سنیے گا. مگر وہ الفاظ اور آواز کے بغیر ہوتا ہے. دیکھیے نا, کچھ باتیں کانوں سے سنی جاتی ہیں اور کچھ باتیں دل سے سنی جاتی ہیں. اور یہ جو یہ کان ہے نا, یہ سماعت حیوانی ہے, دل کی سماعت انسانی ہے. قرآن نے ان آنکھوں کو بھی بصیرت کا معیار قرار نہیں دیا. قرآن نے کہا لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. آنکھوں سے وہ معذور نہیں ہے جس کے چہرے کی آنکھ میں ہی, معذور وہ ہے جس کی دل کی آنکھ میں. ایک میسج ہے, اگر آپ نے نہیں سنا تو آپ سنیے گا. جب آپ پہاڑ پہ چڑھیں گے تو جھکیں گے, جب اتریں گے تو اکڑیں گے. چڑھنے کا انداز یوں ہوتا ہے اور اترنے کا انداز تقریباً یوں ہوتا ہے. یہ آپ چاہیں گے تو پہاڑ آپ کو میسج دیں گے. جتنی آجزی کرو گے بلند ہوتے جاؤ گے, اور جتنے اکڑو گے بس. زندگی کا بھروسہ نہیں, اب بھی بہت دنوں بعد آیا جی, اور جن کی مہربانی سے آپ تک آنا ہوا خدا ان کا بھی بھلا. برطانیہ والوں نے پابندی لگا رکھی ہے میرے اوپر. خیر, جہاں میں اہل ایمان سورت خورشید جیتے ہیں. کیا کہا؟ جہاں میں اہل ایمان سورت خورشید جیتے ہیں ادھر ڈوبے ادھر نکلے ادھر ڈوبے. آج میں آپ سے دل کی باتیں بہت کھول کے کہنا چاہتا ہوں, اگرچہ میرے لیے وقت نہیں رہا. میرے دوستوں نے, میرے بھائیوں نے اتنی اچھی باتیں کی ہیں کہ میں خود چاہتا تھا کہ یہ اور بولتے چلے جائیں, کیونکہ وہ سب میری باتیں تھیں. فرمایا فلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. اونٹ کو نہیں دیکھتے کیسے بنایا گیا. وہی السماء كيف رفعت, آسمان کو نہیں دیکھتے کیسے بلند کیا گیا. وہی الجبال كيف نصبت, پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کیسے اٹھوڑ کیے گئے. وہی الارض كيف سطحت, زمین کو نہیں دیکھتے کیسے بچھائی گئی. فذکر دعوت فکر. میرا ایک پرسنل ایکسپیرینس ہے, میں بیان کیا کرتا ہوں کبھی زندگی میں, تو پھر شاید بیان کر دوں. بٹوین جرنی ایک دوست سے میری باتیں ہوئی تھی, جہاز چلا رہا تھا وہ, میں نے اس سے پوچھا تھا کہ کس مذہب کو فالو کرتے ہیں. اس نے کہا میں کوئی مذہب نہیں مانتا. میں نے کہا اللہ کو مانتے ہیں؟ اس نے کہا اللہ کو نہیں مانتا. میں نے کہا آئے کیسے ہو؟ تو بھائی چاند سارے کہیں دیر چلا. اس پر بھی میں نے گفتگو کی کہ نہیں, بائی چانس نہیں آئے گا, بائی چالیس آئے. تم سمجھتے ہو کہ جس طرح بارش ہوتی ہے پودے اوپرتے ہیں تم بھی اوپرے ہو, ایسا نہیں ہے. تمہارے بنانے والے نے تمہیں ایک مقصد کے لیے. اب اس پر میں یہ اس کو دلائل دے رہا. قرآن کہتا ہے سنریکم آیاتہ نا وشریکم آیاتہ فاجعل آیات اللہ انکروں. یہ تو
اپنوں کے لیے سنریہم آیاتنا فی الآفاق سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق ہم ایسی آیات ایسے دلائل دکھائیں گے کہ تمہیں یقین ہو جائے گا کہ ہم حق ہیں ہم سچ ہیں اللہ کی حقانیت پر تمہیں یقین نصیب ہو جائے گا میں اسے یہ دلائل دے رہا تھا اس نے کہا قرآن میں جہاز کا تذکرہ کیوں نہیں کیا قرآن میں کمپیوٹر کا تذکرہ کیوں نہیں کیا قرآن میں ٹیلیفون کا تذکرہ کیوں نہیں کیا میں نے کہا اشارہ تو کیا نام نہیں کیا اشارہ کیا فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَعْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنْفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ ہم نے تمہارے لیے مویشی بنائے انعام بنائے کچھ تمہارا بوجھ اٹھاتے ہیں کچھ تمہیں اون فراہم کرتے ہیں تمہارے لباس کے لیے کچھ کو تم زیب و زینت کے لیے پالتے ہو پنجروں میں بند رکھتے ہو ڈبوں میں بند رکھتے ہو تو ساری زندگی اسی طرح گزار جاتے ہیں تیرے ذوق کی تسکین کے لیے اور کچھ ہم نے اور بھی کرم کرنا ہے جسے تم جانتے ہو اور بھی ہم تمہیں عطا کریں گے نعمتیں جنہیں تم جانتے نہیں ہو میں نے کہا اشارہ کیا نام نہیں دیا کہنے لگا نام کیوں نہیں دیا میں نے کہا نام اس لیے نہیں دیا کہ اگر قرآن نام لے لیتا تو شاید انسانیت ایمان سے محروم ہو جائے اس لیے کہ 1400 سال پہلے اگر قرآن کہتا کہ آہم و فلات کا ایک ڈھانچہ ہوگا اس پہ تم بیٹھو گے وہ اڑے گا تو مہینوں کا سفر گھنٹوں میں ہو جائے گا وہ سمندروں دریاؤں اور ندی ناروں پہاڑوں کو عبور کرے گا اتنا چھوٹا سا آلہ ہوگا اسے تم ہاتھ میں لے لو گے اور پھر پوری دنیا سے باتیں کرو پہلے تاروں کا لنک ہوتا اب کمبختی تارے بھی نہیں اتنی چھوٹی سی مشین ہوگی یہاں کاغذ ڈالو گے اسی وقت وہ کاغذ اسی تحریر کے ساتھ ٹوکیو نکلے گا امسٹرڈم نکلے گا لندن نکلے گا کراچی نکلے گا اتنا چھوٹا سا ڈبا ہوگا بڑی بڑی لائبریری اور کتب خانوں میں جو مواد نہ آ سکے گا وہ سارا مواد اس چھوٹے سے ڈبے میں آ جائے گا اگر قرآن یہ باتیں بتاتا تو لوگ مان لیتے کہاں مان لیتے لوگوں نے تو معراج کو بھی اتنی آسانی سے نہیں مانا اور مکے کا سب سے بڑا سکالر اس وقت کا سب سے بڑا سکالر اعتراض لے کے آیا تھا صدیق اکبر کے دروازے پر یہ سمجھ کر کہ میں ویک پوائنٹ پہ آیا ہوں ایک ویک پوائنٹ میرے ہاتھ آ گیا ہے آج ابوبکر کو ناجواب کروں گا ہز ایکسلنسی مسٹر ابو جان ابو جان صدیق اکبر کے دروازے پہ آیا نوک کیا صدق و وفا کا تاجدار چوں ہی باہر آیا دیکھا میرا سب سے بڑا حریف کھڑا ہے چہرے پہ فاتحانہ مسکراہٹ ہے ابو جان کہنے لگا ابو بکر ان کی ہر بات مانتے ہو اب یہ بھی مانو گے ان کی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم انفر فرمت ان بیادت کل زندت ان کما تفق و بطردہ ان کے ہر بات مانتے ہو اچھے بھی مانو گے صدیق اکبر نے بڑی مطالب سے کہا کیا ابو بکر وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ رات ایک حصے میں
فرش سے عرش تک لے جایا گیا ہوں, آسمانوں سے گزرا ہوں, عرش معلا سے ہو آیا ہوں, اور یہ سب کچھ رات کے ایک تھوڑے سے حصے میں ہو گیا, مانو گے؟ ابو بکر نے فرمایا اگر تو یہ دعویٰ کرے تو اقرار مشکل, اور اگر میرے آقا نے کہا ہے تو انکار. بہت اہم بات کہنے والا ہوں, آپ توجہ سے سنیں. ابو جان کہنے لگا ابو بکر کبھی تو عقل سے کام لیا کرو. یہ بھی ایک بہت بڑا فتنہ ہے. ہاں بہت بڑا فتنہ ہے. کہتا ہے کبھی تو عقل سے کام لیا کرو. صدیق اکبر نے فرمایا صاحب تجھے معلوم نہیں مسٹر, ہم کب سے عقل و دانش کی ساری صلاحیت رحمت عالم کے قدموں پہ قربان کر چکے ہیں. سچ وہ نہیں ہے جو ہماری عقل میں آئے, سچ وہ ہے کہ رحمت عالم کی زبان. یہ تو چھوٹی سی بات ہے جو تم کہہ رہے ہو, ہم تو اس سے بہت بڑی بات مان رہے تھے. ابو جہل چکرا گیا کہنے لگا ہاں میراج سے بھی بڑی بات. صدیق اکبر نے فرمایا ہاں اس سے بھی بڑی بات مان رہے تھے. ابو جہل نے کہا وہ کون سی بات ہے؟ صدیق اکبر نے فرمایا ہمارے آقا نے فرمایا تمہارا ایک معبود ہے, ہر جگہ موجود ہے, اللہ الغیوب ہے, بس وہی مسجود ہے, اسی سے مانگا کرو, اسی کے آگے اشک بہایا کرو, اسی کے آگے دامن پھیلایا کرو, وہ تمہاری ہر بات کو سن رہا ہے, تمہارے ہر کام کو دیکھ رہا ہے, جب کوئی سامنے نہیں ہوتا وہ موجود ہوتا ہے. جانے کا کہ تم نے مان لی. صدیق اکبر نے فرمایا مان یا دیکھے غائب مان لیا, ہم تو اپنے خداؤں کو سجاتے سنوارتے خداؤں کو ہاں جتنے کنکر اتنے شنکر, ہم تو ان کو ہاتھوں سے سجاتے ہیں بناتے ہیں سنوارتے ہیں پھر ان کے آگے سر جھکاتے ہیں, اور تم نے دیکھے بغیر مان لیا. کیوں نہیں کہا تم نے اپنے رسول سے کہ پہلے دکھاؤ پھر اللہ کو مانیں گے؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے عشق کا جواب سنیے, فرمانے لگے اگر ہم مچل جاتے نا, اگر ہم مچل جاتے اپنے آقا کے حضور کہ پہلے اللہ دکھاؤ پھر مانیں گے, تو شاید ہمارے آقا ہمارے رب کے حسن کی کوئی جھلک ہمیں دکھا دے. ابو جہل نے کہا اچھی بات ہے نا, دیکھ لیتے نا تمہارا علم مشاہدے میں بدل جاتا نا, نالج ایکسپیرینس میں بدل جاتی. صدیق اکبر نے فرمایا جہالت میں سینئر ہو نا پورے جہان میں, نہیں سمجھ میں آ رہی ہے تمہارے بات, ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے نا اپنے رب کو, ایمان کا وہ مقام نصیب نہ ہوتا جو رسول کی زبان سے سن کر نصیب ہوا ہے. اس لیے کہ ہماری آنکھیں دیکھنے میں غلطی کر سکتی ہیں, رحمت عالم بولنے میں غلطی نہیں کر سکتی. تم میرا سر مت کھاؤ, میں ابھی جا اور معراج کی کہانی اپنے محبوب کی زبانی سنی. صدیق اکبر بارگاہ رسالت میں تشریف لائے, حدیث میں آتا ہے کہ رسول اکرم کی نگاہیں منتظر بار بار, ہاں صداقت کو مصدق کی انتظار, صداقت کو مصدق کی انتظار تھی, دعوے کو محجد کی انتظار تھی, کہ اتنے میں ابو بکر آتا ہوا نظر آیا, رحمت عالم نے فرمایا آنے دو ابو بکر کو میرے قریب آنے دو, رحمت عالم کے قدموں میں جگہ ملی اور رحمت عالم نے معراج کا واقعہ بیان کیا. ابو بکر نے ہر وقفے پہ صدقتا کی مہر لگائی, صدقتا کی مہر لگائی, ہر وقفے پہ صدقتا کی مہر لگائی. جب بات پوری ہو چکی تو صدیق اکبر کے وجدان میں کہا تیری معراج کے تو لوح و قلم تک پہنچا اور میری معراج کے میں تیرے قدم پہنچا. لیکن صدیق اکبر تھے جنہیں یہ بات سمجھ میں آ گئی, اپنے انسانی کو اس وقت بھی چکرا گئی تھی. اگر قرآن ان باتوں کا اس وقت اظہار کر دیتا تو شاید انسانیت ایمان سے محروم ہو جاتی. یہ قرآن کا احسان ہے بنی نوع انسان کا, احسان ہے قرآن کریم کا بنی نوع انسان پر, کہ اشارہ تو کیا ہے لہو کو مانا تعالی ہوں, وضاحت نہیں فرمائی. فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك
التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون آسمان کی تخلیق میں گرجے سے بیت و نہار میں برستی ہوئی بارشوں میں چلتے ہوئے کچھ نیندے ہوئے کچھ تیرتے ہوئے کچھ دوڑتے ہوئے کچھ پڑتے ہوئے پرندوں کی پرواز میں کبھی سرسر بن کر کبھی سوار بن کر چلنے والی ہواؤں میں اور پودوں کے نوجوان کارکنوں میں میں سمجھنے آ رہا نہیں آہل نظر کے لیے دعوت فکر چل رہی ہے ان نفی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب لآیات لأولی الألباب زمین و آسمان کی تخلیق میں گردے سے لیل و نہار میں اس کی معرفت کی دلیلیں ہیں اس کی معرفت کے براہین ہیں مگر ان الباب کے لیے اور ان افغان کے لیے نہیں ٹھیک اس طرح کوئی مقصود کر دیا ان افغان کے لیے نہیں ان الباب کے لیے میں نے قرآن سے پوچھا ان الباب کون ہے فرمایا الذین یذکرون اللہ وقودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض جو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جاتے سوتے کرتے بدلتے مجھے نہیں بھولتے جن کی زبان میں میرا نام رہتا ہے جنہیں میں کبھی نہیں بھولتا ہوں اور فی خلق السماوات والارض صحیفہ کائنات کے ہر نقش پر غور کرتے ہیں پھر ان کا ضمیر گواہی دیتا ہے ربنا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك مجھ سے ایک عربی نوجوان نے کھڑے ہو کے پوچھا ایش کی یدی یہ کیا ہے کہاں تسبیح ہے نبی دانے چھوٹے چھوٹے پتھر کے تسبیح تو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اس نے جب کھڑے ہو کے پوچھا تو میں سمجھ گیا کہ یہ کیا پوچھنا چاہتا ہے ہر وقت جو واسطہ پڑتا ہے انسانوں سے اور کبھی سینکڑوں سے کبھی ہزاروں سے کبھی لاکھوں سے میں سمجھ گیا یہ کیا پوچھنا چاہتا ہے اس لیے یہ بڑے غصے سے کہا اس نے میں نے کہا یہ غصہ کیا اس نے کہا مجھے کیا عیش میں نے کہا مجھے کیا رہی ہے کہ جب میں اسے بھول جاتا ہوں یہ مجھے یاد دلا کبھی یہ مجھے یاد دلا دیا میں اپنے محسن آدم پر درود بھیجا اور کبھی یہ مجھے یاد دلا دیا تو میں اس کا ذکر کرتا ہوں مجھے کیا رہا ہے اب اس نے وہ پوچھا جو پوچھنا تھا کہتا ہے رسول اللہ کے ہاتھ میں بھی تھی یہی پوچھنا چاہتا تھا رسول اکرم کے ہاتھ میں بھی تھی میں نے کہا وہ بھولے کر تھے کہ انہیں یاد دلا دیا یہ اس کی ضرورت ہے جو کبھی کبھی اسے بھول جائے اور وہ ہم ہیں کہ کبھی کبھی اسے بھول جاتے ہیں کہ یہ یاد دلا دیں اور کوئی اس کا فنکشن نہیں ہے کوئی فنکشن نہیں ہے اس کا اس کو دیکھ کر وہ یاد آ جاتا ہے اور جن کے لیے تم پوچھ رہے ہو وہ تو اتنا یاد کرتے ہیں کیوں تو کائنات کی ہر شے اسے یاد کر رہی ہے ہر چیز میں سب کے ہر پر بل ملائکت من خیفتی ان من شئین اللہ یسبحو بحمدہ ولیکن لا تفقہون تسبیحہم ہر شے میری تسبیح کر رہی ہے لیکن تم اس کی زبان نہیں سمجھتے ہو آسمان کی بلندیوں میں میری تسبیح زمین کی وسعت میں میری تسبیح راتوں کے اندھیرے میں
سویرے میں میری تصویر، پہاڑوں کی استقامت میں میری تصویر، سمندروں کے تراکم میں میری تصویر، دریاؤں کے تبدل میں میری تصویر، آبشاروں کے بہاؤ میں میری تصویر، شاخوں کے جھکاؤ میں میری تصویر، ستاروں کی چمک میں میری تصویر، سبزے کی لہر میں میری تصویر، ہمادن کی چہک میں میری تصویر، کلیوں کی چٹک میں میری تصویر، گلوں کی مہک میں میری تصویر، کائنات کی کوئی شے ایسی نہیں ہے جو میری تصویر نہ چل رہی ہو، سمندر کو صدیاں ہو گئی، کنارے پہ پانی سب پٹک رہا ہے، پٹک رہا ہے، تم سمجھتے ہو ٹائڈز ہیں، موجے ہیں، میری تصویر ہو رہی ہے، بادل کرکتے ہیں، کبھی چمکتے ہیں، تم سمجھتے ہو گرج چمک ہے، قرآن کہتا ہے کہ سب پہ حکمراں پہ ہمدی، پر بتا دینا تم مصیبت ہی کہ اللہ کی تصویر ہو رہی، ہر شہر اللہ کی تصویر میں لگی ہوئی ہے، لیکن کائنات میں ایک ایسا ہے تصویر کرنے والا، جس کے ذکر و تسبیح کو دیکھ کر اللہ کو کہنا پڑا تو مل گئی نا ابلا کمیلا، تو مل گئی نا ابلا کمیلا، میرے محبوب ساری ساری رات میرے ذکر و عبادت میں کھڑے رہتے ہو، تیرے پاؤں متورم ہو جاتے ہیں، غریبان آنسو سے تر ہو جاتا ہے، اے میرے محبوب راتیں تھک جاتی ہیں، تو نہیں تھکتا، ساری ساری رات میرے ذکر و عبادت میں گزار دیتے ہو، اپنی خوشی کے لیے کچھ دیر سو جایا کرو نا میری خوشی کے لیے، یہ تیری خوشی ہے کہ تو میرے ذکر و عبادت میں کھڑا ہے، میری خوشی کے لیے ہے کہ میں تجھے آرام کرتا ہوا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، وقت زیادہ ہو گیا نبی آئے مجھے معلوم ہے آپ کے آپ کے جذبات مجھے معلوم ہے، شاید کس کو اچھی نہیں لگتی، شاید کس کو اچھی نہیں لگتی ذکر، اور وہ بھی آپ کے محبوب کا، یہ تو عمر تم چاہیے مجھے بھی اور آپ، لیکن میں نتیجے تک بھی تو پہنچنا ہے نا، مجھے نتیجے تک بھی تو پہنچنا ہے، سب نعمتوں کا جب تذکرہ آئے گا تو دعوت فکر کے انداز میں آئے، سب نعمتوں کا تذکرہ آئے گا تو دعوت فکر کے انداز میں آئے گا، جب اس نعمت کا تذکرہ آئے گا تو محسن کا لہجہ بدل گیا، محسن کا منعم حقیقی کا انداز بدل گیا، فرمایا قد من اللہ علی المؤمنین، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے اہل نظر پر کہ رب العالمین نے انہیں ایسا ہادی عطا فرمایا، ایسا معلم عطا فرمایا، ایسا معلم عطا فرمایا کہ جس کی تخلیق پہ اس نے ناز کیا، فرمایا تبتینی من زیتونی و تور سینین و هذا البلد الامین، تین کی قسم، زیتون کی قسم، تور سینین کی قسم اور اس شہر امین کی قسم، للذی ببکہ مبارکہ، اس شہر امین کی قسم، میں نے سوچا کہ مکہ کی قسم اس لیے کھائی جا رہی ہے کہ اس میں اس کا گھر ہے نا، بیت اللہ کی نسبت سے قسمیں کھائی جا رہی ہے، لیکن قرآن نے میرے کان میں رات کی بات کہہ دی، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، میں اس شہر کی قسمیں کیوں کھاؤں، کیوں کھاؤں اس شہر کی قسمیں، لیکن کھا رہا ہوں اس لیے کہ تو جو اس کی گلیوں میں چلتا پھرتا نظر آتا ہے، تین کی قسم، زیتون کی قسم، پور سینین کی قسم، اس شہر امین کی قسم، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، فطرت کی صداقتوں کی قسم کھا کر رب العالمین نے دعویٰ کیا کہ میں نے اس انسان
مجھ سے بھی نہ رکھنا. صفحے الٹ ڈال دیں, صفحے الٹ
زخم کھاتی نہیں کہ نگاہ رسالت متوجہ ہو گئی. ام عمارہ کے کردار کو اللہ کے رسول نے بڑی چاہت اور محبت سے دیکھا. کچھ دیر دیکھتے رہے پھر خراج پیش کیا, شاباش ام عمارہ تیری شجاعت پر محمد فرش پہ نازا ہے, اللہ عرش پہ نازا ہے. یہ آواز کیا تھی؟ یہ تو زندگی کا پیغام تھا. نظر اٹھا کے دیکھا تو آسمان ہدایت کا سراج منیر چمک رہا تھا, رحمت عالم متبسم تھے. ام عمارہ نے کہا اللہ کے رسول آج میں کچھ مانگنا چاہتی ہوں. رحمت عالم نے فرمایا میرا رب دینا چاہتا ہے, مانگ کیا مانگتی ہو؟ ام عمارہ نے کہا بس یہ چاہتی ہوں کہ حشر میں تیرے قدموں میں اٹھائی جائے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حلقائے رشت و ہدایت میں اپنے شہادہ کے حلقے میں فرمایا کرتے تھے اللہ تم سب کو سلامت رکھے, لیکن احد کے میدان میں ام عمارہ کا کردار نہیں بھولے. اس کا بیٹا ہے حبیب ابن زید انصاری, صدیق اکبر کی خلافت میں, صدیق اکبر کی خلافت میں شام سے تجارتی سفر سے واپس آ رہے تھے کہ مسلمہ قصاب کے تاریخوں نے اسے پکڑ لیا. مسلمہ قصاب کے قریب وہ بدبخت ہے جس نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد دعوی نبوت کیا اور اس کے قبیلے کے ہزاروں لوگوں نے اسے مان بھی لیا. انہوں نے حبیب ابن زید کو پکڑ لیا اور بارگاہ اس میں مسلمہ قصاب کے بارگاہ سلالت میں لے آئے. مسلمہ کہنے لگا کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا یمن سے آئے ہوں. مسلمہ نے پوچھا رہنے والے بھی یمن کے ہو؟ کہتا نہیں, رہنے والا تو مدینے کا ہوں. تو مسلمہ نے کہا مدینہ میں محمد بن عبداللہ ہیں, جانتے ہو؟ اب حبیب بن زید نے کہا محمد رسول اللہ. اس نے کیا کہا؟ محمد بن عبداللہ ہیں, جانتے ہو؟ حبیب نے کہا محمد رسول اللہ ہیں. انہیں کو تو جانتا ہوں, اور کس کو جانتا؟ ان کو جان کر اللہ کو بھی جانا, اور ان کو جانا تو پوری کائنات ہماری ہو گئی. میرا کمال عشق بس اتنا ہے اے جگر. جگر مراد آبادی نے کیا کہا جی؟ میرا کمال عشق بس اتنا ہے اے جگر, وہ مجھ پہ چھا گئے میں زمانے پہ چھا. انہیں کو تو جانتا ہوں. فرمایا شان میں جس کے نہیں ہے کوئی ثانی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ توفیق دے کہیے نا صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں سے اس نے بڑی مصیبت ڈالی. شان میں جس کے نہیں ہے کوئی ثانی و دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی و رسول. باپ نہیں کس طرح بول رہے بولنے پہ آؤ تو ہزائیں پوچھتی ہیں. دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی و رسول. باپ نہیں وسلم جس کا ہر تیور ہے Oh.
المؤمنین فاروق اعظم جنگل کے کنارے پہ روتے ہوئے نظر آئے, لوگ جمع ہوئے, امیر المؤمنین خیریت تو ہے کہ کسی محال سے مسلمانوں کی شکست کی خبر تو نہیں آ گئی. فرمایا نا بابا نا سب ٹھیک ہے, تو پھر آپ روتے کیوں ہیں؟ فرمایا روتا اس لیے ہوں کہ جہاں ہاتھ کھڑا ہوں یہاں میں نے لڑکپن میں بکریاں چلائیں اور بکریاں میرے قابو میں نہیں آتی تھی, تو میرا باپ خطاب ڈانٹتا, عمر بکریاں تو سنبھال نہیں سکتے ہو, زندگی کس طرح گزارو گے؟ آج اسی جگہ آیا ہوں تو میرے احساس نے میرے ضمیر پہ دستک دی, مجھے میرا ماضی یاد دلا کے پوچھا عمر تم تو وہی ہو جس کی بات بکریاں بھی نہیں مانتی تھیں, یہ کس کا فیض نظر ہے, یہ کس کی تعلیم و تربیت کا اثر ہے کہ آج خط لکھتے ہو تو دریا مان لیتے ہیں, آج تیرے پاؤں کی ٹھوکروں سے زلزلے تھم جاتے ہیں, فقر کو جس کے ہر عاصم کل بلا ہی وہ رسول اللہ علیہ وسلم. مجھے پھر کہنا پڑے گا یہ میری قوم بس یہی ہے, اسے جگاتا ہوں اسے چھوڑتا ہوں تھوڑی دیر جاگتی ہے پھر. کلبان کو عطا کی جس نے شاہی و رسول, اس کی اتنی سانس کالوں نے الہی و رسول, زندگی بھر جو رہا بن کر سپاہی و رسول, اس نے کلمہ تیرگی سے جس نے کلمہ تیرگی سے نور پیدا کر دیا, مسیح نے مردوں کو مسیحا کر دیا, محمد گلدستہ قوموں کا حامی جو عالم میں علم و عمل کا منادی, وہ پیغمبر عزم خود اعتمادی, شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادی, وہ مشفق جو غیروں کو اپنا بنا لے, جو بھولوں کو رستہ بتا دے, محبت کے یوں جس نے دریا بہائے, دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے, یہ بندہ نوازی کے جوہر دکھائے کہ خود کھائے جو اور جواہر لٹائے, جس نے اسے بھی دعا دی, انہی کو تو جانتا ہوں اور کس کو جانتا ہوں, وہ محمد رسول اللہ. مسلمان کہتا ہے اے رسول اللہ, اب حبیب کی غیرت ایمانی میں تلاطم پیدا ہوا کر, کہتے ہیں اللہ انت قصار انت قصار, ماں کان محمد, یہ ہے جگہ اس کے پڑھنے کی, ہم کا احباب میں پڑھنا کیا پڑھنا ہوا, دوستوں کی نظر میں پڑھنا کیا پڑھنا ہوا, موت سے ہاتھ سے چار کر کے ماں کان محمد ابا آدم مل جائے کم بلا شریف,
میں ماں کہہ کر اپنے محبوب کے قدموں میں چلا. ام عمارہ کو خبر پہنچی لوگ تعزیت کہنے آئے ماں بھی عظیم بیٹا بھی عظیم پورا مدینہ جمع ہو گیا تعزیت کہنے کے لیے آئے. لیکن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے ام عمارہ کے چہرے پر غم نہیں حزن نہیں, وہ تو یوں بیٹھی ہیں جیسے آج حبیب ابن زید کی سہرا بندی کا دن ہو, وہ تو یوں بیٹھی ہے جیسے حبیب کی شادی کا دن ہو. لوگوں سے کہنے لگی تمہارے چہرے مرجھائے ہوئے کیوں ہیں, تمہارے چہروں پہ ہمیں حزن کیوں دکھائی دیتا ہے. میں اپنے حبیب کے انجام پہ فخر کرتی ہوں اور داد دیتی ہوں, شاباش میرے رخت جگر, تو نے میرے دودھ کی لاج رکھ لی, تو نے میرے دودھ کی لاج رکھ لی. میں دنیا میں بھی تجھ پہ فخر کرتی ہوں, آخرت میں بھی تجھ پہ فخر کروں گی. ہم ان کے وارث ہیں. میرے عزیز نے جملہ کہا تھا کہ ان کو سمجھاؤ وہ مظلوم ہیں. نہ بیٹا, وہ مظلوم نہیں ہے, ظالم ہیں. یہ بات نہیں ہے ان کو پتا نہیں ہے, وفادار کے جان میں ان سے ان کو سمجھاتے ہمیں 100 سال ہو گیا, ہم یوسف کے ٹکڑے ہو گئے. ہم اسلامی کفارت کو بے شک کسی ہو نے تحفظ ملا, لیکن اس کی بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑی ہے ہمیں. اسلامی کفارت کے تحفظ کے لیے ہم نے 6 مئی کے اجلاس میں شورا کے اجلاس میں مطالبہ کیا تھا, اور یہ مطالبہ پورے ملک کے مسلمانوں نے دہرایا. کمپلیٹ اسٹرائک ہوئی, کمپلیٹ ہڑتال ہوئی ہے پورے ملک میں. کفارت کو تو تحفظ دے دیا گیا, لیکن منکرین ختم نبوت کے پالتو کرایہ دار گنڈوں نے محمد یوسف کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, گولیوں میں خون ڈالا. محمد یوسف کے انجام پہ میں وہی کہتا ہوں جو حضرت حمزہ کی شہادت پر ان کی بہن نے کہا تھا. غزوہ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کی لاش پہ کھڑے ہوئے ہیں, آنکھیں نکل چکی ہیں, کان کٹ چکے ہیں, ناک کٹ چکی ہے, سینہ شک ہو گیا ہے, جگر نکال دیا گیا ہے. رحمت عالم کی آنکھوں میں آنسو روانے, پھر آسمان کی طرف دیکھ کے کہتے ہیں اے اللہ تو راضی ہو جا, تیرے دین کی سربلندی میں میرے چچا کا یہ حال ہو گیا ہے کہ اتنے میں حضرت زبیر آئے ہیں. اللہ کے رسول کی خدمت میں عرض کرتے ہیں میری ماں آئی ہے, اجازت چاہتی ہے اپنے بھائی کا آخری دیدار کروں. رحمت عالم نے ایک دکھی بہن کی تمنا بھی سنی, لیکن پھر بھائی کی لاش کو بھی دیکھا, سوچا کوئی بہن اپنے بھائی کو اس حالت میں کہاں برداشت کرے گی. فرمایا جاؤ میری پھوپھی سے کہو, صفیہ سے کہو, مناسب ہے کہ تم یہاں نہ آؤ. حضرت زبیر نے جا کر اپنی والدہ سے اللہ کے رسول کا پیغام عرض کیا. صفیہ کہنے لگی سمجھ گئی کہ شاید میرے بھائی کی حالت ایسی نہیں ہے کہ میں دیکھ کر برداشت کر سکوں, لیکن بیٹے سے کہا اچھی بات ہے اگر میرے آقا نے فرمایا کہ آنا مناسب نہیں ہے تو حشر میں ملاقات ہو جائے گی, نہیں دیکھوں گی بھائی کو. ایک مرتبہ جاؤ اور اللہ کے رسول کی خدمت میں میری طرف سے عرض کرو صفیہ اپنے بھائی کی لاش پر ماتم کے لیے نہیں آ رہی, میں تو اپنے بھائی کے انجام پر فخر کرنے آ رہی ہوں. میں اپنے بھائی کے انجام پر فخر کرنے آ رہی ہوں. اب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی, حضرت صفیہ تشریف لائیے اور بھائی کی لاش کے ٹکڑے دیکھے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر بیٹھی. ارباب المدارس اب فاتحانہ نگاہوں سے رحمت عالم کے چہرے انور کی طرف دیکھا, اور یہ جملہ امانتاً کہتا ہوں نہ بھولنا, رحمت عالم کے چہرے انور کی طرف فاتحانہ نظر اٹھا کے دیکھا, یہ شمع روشن رہے. ایسے کئی پروانے جلتے رہے, یہ شمع روشن رہے, ایسے کئی پروانے جلتے رہیں گے. میرا ایک یوسف نہیں, میرا ہر کارکن رحمت عالم کی عزت و نامود کی حفاظت کے لیے قربان ہونے کو تیار ہے. سچ کہہ رہا ہوں یا آپ بھی تیار ہیں؟ آج
تھا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس اتنی سستی نہیں ہے کہ کوئی بازاری اس پر زبان کس یا قلم چلائے. اور اگر انگریز کا قانون رحمت عالم کی عزت و ناموس کی حفاظت نہیں کر سکے گا تو پھر مسلمان کا خون کرے. ہم عالمی مجلس کو ختم نبوت جو امت مسلمہ کا نمائندہ پلیٹ فارم ہے جس پر پوری امت متفق ہے اور یہی وہ پلیٹ فارم ہے جو آج امت کی شرازہ بندی کا باعث بھی ہے. اسی پلیٹ فارم پر تمام مکاتب فکر کی اجتماعیت ترتیب پاتی ہے. تحفظ ختم نبوت صرف تحفظ ختم نبوت نہیں تحفظ پاکستان بھی ہے. تحریک تحفظ ختم نبوت صرف تحفظ ختم نبوت ہی نہیں تحفظ پاکستان بھی نہیں. میں وضوح سے کہتا ہوں اگر پاکستان میں عقیدہ ختم نبوت کو تحفظ نہ ملا تو شاید یہ نعمت ہم سے چھن جائے. یہ ملک بھی باقی ہے. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ قادیانیوں نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا انہیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ ہماری کی کوشش پر بیٹھے انہیں برطرف کیا جائے. آپ اتفاق کرتے ہیں اس مطالبے سے انہیں برطرف کیا جائے اور انہیں انڈیا بھیجا. اور آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ آج تک انڈیا میں کسی قادیانی کو کی پوسٹ نہیں ملی. اور فرمایا اس لیے نہیں کہ میں غیر مسلم سمجھتے ہیں اس لیے تمہیں پتا ہے کہ یہ امریکن دادی ہے. اگر ان کو کی پوسٹ دی گئی تو ہمارے سیکرٹس آؤٹ ہو جائیں. ان کو اپنے سیکرٹس کتنے عزیز ہیں ہمیں اپنے سیکرٹس سے پیار نہیں ہے. تحریک تحفظ ختم نبوت تحریک تحفظ پاکستان بھی ہے اور تحریک تحفظ ملت اسلامیہ. یہ آپ کے موسم یہ سفید بالوں کے ساتھ میں خود بھی مار ہوں لیکن آپ کی خدمت میں آیا ہوں. پولیس کا دورائی نے مجھے اٹیک ہوا تھا. ڈاکٹروں نے مجھے کہا بولنے کی بھی اجازت نہیں سفر کی بھی اجازت نہیں. الحمدللہ میں ڈاکٹروں کی ہدایات پر عمل نہیں کر رہا. اس لیے میرا ایمان ہے موت کا ایک وقت مقرر. جی میرا کوئی دشمن مجھے وقت سے پہلے مار نہیں سکتا اور کوئی دوست مجھے موت کے وقت کے بعد زندہ نہیں رہ سکتا. وہ اپنے وقت پہ آئے. ہم آپ کو خبردار کرنے آئے ہیں بیدار کرنے آئے ہیں. مجھے خوشی ہوئی آپ کا جذبہ دیکھ کر آپ کا اتحاد دیکھ کر آپ کے چہروں کو دیکھ کر میری تھکان اتر گئی. شاید میں اتنی دیر نہ بولوں لیکن آپ کے چہروں پہ روشنی دیکھ کر میں بولتا چلا گیا ہوں. اب حیران ہوں کہ اتنی دیر کیسے بول گیا ہوں. میرا درد ہے کہ جسمانی طور پر اتنی ہمت نہیں ہے. اللہ آپ کو نظر بد سے بچا. اللہ آپ کے اس اتحاد کو اور آپ اس مرکزیت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رکھے. اسی طرح متحد رہیے اسی طرح متفق رہیے اور اس سفر عشق و مستی میں ہاتھ سے ہاتھ پکڑ کر چلتے رہیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. آخر دعوانا الحمدللہ.